नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि पीडीएम के इजलास में मौलाना फजलुर रहमान ने मियां नवाज शरीफ को किस इंतहाई ख़तरनाक तजवीज़ पर कायल करने की कोशिश की। इस इजलास में किसकी लीक ऑडियो सुनवाई गई जिस पर सब हैरान रह गए। मौलाना फजलुर रहमान ने इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मिलने वाले पैगाम के मुतल्लिक क्या हैरान कुन दावे किए। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान किस मामले पर नोक झोंक हुई और अब पीडीएम क्या नया प्लान बना रही है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी पीडीएम के इजलास में मौलाना फजलुर रहमान ने क्या ख़तरनाक तजवीज़ दी और इस इजलास में किसकी हैरान कुन लीक ऑडियो सुनवाई गई। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाक़यात और उनसे जुड़े दिलचस्प और अहम हक़ाइक़ बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पीडीएम का इजलास शुरू हुआ तो मौलाना फजलुर रहमान ने इस इजलास के आगाज़ में ही एक बहुत मानी खेज बात की। उनका कहना था कि आज मैं बोलूँगा और आप सबको सुनना पड़ेगा। उनका लहजा खासा तल्ख था। इस तल्खी की दो वजूहात थीं। इस इजलास में शिरकत से पहले मौलाना फजलुर रहमान ने मियां नवाज शरीफ को कॉल भी की थी और कोई 30 मिनट तक उनसे बातचीत की थी। अब इस इजलास में मौलाना ने बहुत ही जारहाना लहजे में जब दो नुकात उठाए तो बिलावल भुट्टो उस पर बहुत अपसेट हो गए। इसी इजलास में एक लीक ऑडियो भी सुनवाई गई। मौलाना के वो दो नुकात क्या थे जिन पर बिलावल भुट्टो नाराज हुए और लीक ऑडियो किसकी थी उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी इशू से जुड़े चंद नए हक़ाइक़ और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट है, जो एक ख़ास किस्म का सियाको सबाक है इस मामले का, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि मौलाना फजलुर रहमान इस इजलास में एक ऐसे वक्त में शिरकत कर रहे थे जब उनकी मोहम्मद अली दुर्रानी से एक अहम नौयत की मुलाकात हो चुकी थी। इससे पहले वो खुद मोहम्मद अली दुर्रानी की शहबाज शरीफ से मुलाकात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके थे। मोहम्मद अली दुर्रानी साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में वज़ीरे इत्तलात भी रहे। वो पीर पगाड़ों और उनकी जमात इस्टेब्लिशमेंट की सियासत करती है। मौलाना और ख़ुद नून लीग ने अलल ऐलान ये कहा था कि मोहम्मद अली दुर्रानी असल में इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर शहबाज शरीफ से मिले और फिर मौलाना ने खुद ही इस्टेब्लिशमेंट के इसी नुमाइंदे से मुलाकात भी कर ली। बहरहाल वापस आते हैं इस मामले पर कि पीडीएम के इजलास में मौलाना फजलुर रहमान क्यों भरम थे और एक लीक ऑडियो का मामला क्या है। साथ ही आपको ये भी आगाह करते हैं कि इस इजलास से पहले नून लीग के रहनुमा ने क्या दो ऐसी बातें की थी जिनसे मौलाना बहुत ज़िच हुए। इनमें एक बयान राना सनाउल्लाह का था। राना सनाउल्लाह का शुमार नून लीग के सबसे बड़े अकाबों में होता है। वो इस्टेब्लिशमेंट पर कड़ी तनकीद भी करते रहे हैं और उनसे शदीद इख्तलाफात रखने वाले भी ये तस्लीम करते हैं कि राना सनाउल्लाह ने मुश्किल तरीन अदवार में और मुश्किल तरीन वक्तों में नून लीग से वफादारी निभाई। वो
مشکل وقت میں عابد شیر علی کی طرح لندن فرار نہیں ہوئے۔ عابد شیر علی کا مسلم لیگ نون میں صرف ایک میرٹ تھا، اور وہ میرٹ تھا کہ وہ نواز شریف کے رشتہ دار ہیں۔ اب رانا ثناء اللہ نے یہ معنی خیز بیان دیا کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کو استعفوں اور الیکشن یعنی سینٹ الیکشن نہ لڑنے پر قائل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے گی، لیکن اگر پیپلز پارٹی نہ مانی تو پھر ہم مان جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ نون لیگ بھی پیپلز پارٹی کی طرح ضمنی اور سینٹ الیکشن میں حصہ لینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اب رانا ثناء اللہ کا یہ جو بیان تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہماری بات نہ مانی تو ہم ان کی بات مانیں گے، اس پر مولانا فضل الرحمان بہت ضد ہوئے۔ مولانا نے اے پی سی کے دن ہی استعفوں اور سینٹ الیکشن نہ لڑنے کی شرط رکھی تھی۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں مولانا فضل الرحمان نے کیا انتہائی خطرناک تجویز پیش کی۔ پہلے تو اس اجلاس میں مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو پر برہم ہوئے۔ ان کا کہنا تھا کہ شروع دن سے ہی سبھی کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے دھوکہ کرے گی، اور پیپلز پارٹی نے اب پی ڈی ایم کو ایک ایسے وقت میں دھوکہ دیا ہے جب فیصلہ کن مرحلہ آن پہنچا تھا۔ انہوں نے جب یہ اشارہ دیا کہ پیپلز پارٹی نے کسی رعایت کے لیے یا کسی ڈیل کے تحت یہ کیا ہے تو اس پر بلاول بھٹو ناراض ہو گئے۔ یہیں سے ایک لیک آڈیو والا معاملہ سامنے آیا۔ پہلے تو بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ مولانا صاحب اے پی سی کے جس اعلامیہ پر ہم سب نے دستخط کیے تھے اسے دوبارہ پڑھ لیں، اس میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا تھا کہ ہم سب استعفے دیں گے اور سینٹ الیکشن نہیں لڑیں گے۔ یہ سب ایک آپشن کے طور پر لکھا گیا تھا۔ اب ہماری پارٹی پر اپنی رائے مسلط نہ کی جائے۔ ذرائع کے مطابق بلاول بھٹو نے اس اجلاس میں اس آڈیو کا ذکر بھی کیا جس میں مولانا راشد سومرو نے جے یو آئی کے کارکنوں کو ہدایت کی تھی کہ گڑھی خدا بخش میں بے نظیر بھٹو شہید کی برسی کے دوران احتجاج کیا جائے۔ اب یہاں سے اجلاس میں ایک ڈرامائی موڑ آ گیا۔ وہ ڈرامائی موڑ کیا تھا اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ میاں نواز شریف نے اس پورے معاملے میں کیا معنی خیز موقف اپنایا۔ تو پہلے آپ کو بتائیں کہ میاں نواز شریف نے اس اجلاس میں دو نکات پیش کیے۔ ایک نکتہ تو یہ تھا کہ پی ڈی ایم نہ تو ضمنی الیکشن میں حصہ لے اور نہ ہی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کو ہر حال میں سینٹ الیکشن سے پہلے استعفے دینے چاہیے تاکہ سینٹ الیکشن رکوایا جائے اور ایک بحران پیدا کیا جائے۔ نواز شریف کا دوسرا نکتہ جو مولانا فضل الرحمان کو زیادہ پسند نہیں آیا وہ نکتہ یہ تھا کہ اگر پیپلز پارٹی ضمنی الیکشن لڑنا چاہتی ہے تو پھر کچھ نکات ہم پیپلز پارٹی کے مان لیتے ہیں اور کچھ نکات پیپلز پارٹی ہمارے مان لے۔ اب اس دوران مولانا فضل الرحمان نے ایک بہت خطرناک تجویز دی۔ یہ تجویز انہوں نے اس وقت دی جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ لانگ مارچ کے ذریعے حکومت کیسے گرائی جا سکتی ہے۔ اس پر مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ سے استعفے دینے کے بعد لانگ مارچ کیا جائے۔ اس لانگ مارچ کے دوران اسٹیبلشمنٹ سے کہا جائے کہ وہ حکومت کی حمایت سے پیچھے ہٹے اور اپوزیشن کی خالی کی ہوئی 450 خالی جو نشستیں ہیں ان پر ضمنی الیکشن کروانے کے بجائے نئے انتخابات کروائے جائیں۔ مولانا فضل الرحمان سے پوچھا گیا کہ اگر
اس کے باوجود ضمنی الیکشن کروانے کا فیصلہ کیا گیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس پر مولانا نے جواب دیا کہ پھر لانگ مارچ کو دھرنے میں بدلا جائے اور اسٹیبلشمنٹ سے کہا جائے کہ اس لانگ مارچ کا رخ اب اسلام آباد سے پنڈی یعنی GHQ کی طرف بھی ہو سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔